دمیج لگیای او په دغه مهودند شه دغه ټین شه خپل لیکانه پکاره جن سلن بنا رہا ہے روٹی تو ساتھ لے کے آئے لیکن ابھی جو ہے نا وہ سلن بن رہا ہے میرے ساتھ جمشید صاحب ہیں اور ابرار حسین صاحب ہیں میں خود ثناء اللہان بات کر رہا ہوں تو ماحول تو کافی اچھا ہے بہت خوبصورت ہے بس ایک چیز کی کمی ہے وہ ہے گورنمنٹ کی سرپرستی یہاں پہ گورنمنٹ نے کوئی سہولت نہیں دی نہ کوئی مطلب ایسی چیز بنی ہے جہاں پہ آدمی جا کے کوئی مطلب بیٹھ سکے کوئی اچھی سی جگہ ہو جہاں پہ مطلب آدمی جا کے کچھ کھا سکے کچھ پی سکے نہ کوئی ٹوائلٹ کا نظام ہے نہ کوئی مسجد ہے نہ کوئی اور چیز ہے بس ایک خوبصورت سا قدرتی مطلب ایک جگہ بنی ہے لیکن گورنمنٹ کی طرف سے ابھی تک اس کے اوپر کوئی وہ نہیں ہوا ہے مطلب فیسلٹی پرووائڈ نہیں ہوئی ہے جو جس کی بہت ضرورت ہے تو اس ویڈیو کی وساطت سے جو بھی لوگ مجھے سن رہے ہیں ان سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ بے شک آئے مہوڈنڈ کلام سے تو یہاں 4 گھنٹے کا سفر ہے بہت دشوار راستہ ہے 4x4 ویل میں ہی آئے دوسری گاڑی میں نہ آئے تو صبح سویرے اٹھ کے آئے اس کے بعد مہوڈنڈ میں آپ 12:30 یا 1 بجے تک اٹلی سب پہنچ سکتے ہیں رستے میں اگر جگہ جگہ آپ کھا رہے ہیں اس پہ اگر آپ جا کے فکر نکالنا چاہتے ہیں کوئی اور کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ساتھ ساتھ آپ کر دی جائے تو 12:30 تک آپ لوگ رکھنے سے پہنچ سکتے ہیں کھانا وغیرہ جو ہے نا وہ چیزیں ساتھ لے کے آئے کیونکہ یہاں پہ بہت مہنگی ہیں پہلے تو ملتی نہیں ہے اگر ملتی بھی ہے تو بہت مہنگی ہے تو گیس سلینڈر وغیرہ کھانا پینے کے لیے ساتھ لے کے آئے روٹی ساتھ لے کے آئے چاول وغیرہ ساتھ لے کے آئے گرم کپڑے ساتھ لے کے آئے گرم ٹوپیاں ساتھ لے کے آئے یہاں پہ اس چیز کی بہت جو ہے ضرورت ہوتی ہے بہت تیز اور ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے تو جو لوگ جو ہے سینسیٹیو ہیں مطلب جن کو الرجی وغیرہ ہے تو وہ نہ زکام وغیرہ لگ جاتی ہے کافی سر تو میں خود بھی الرجی کا بھی ہوا ہوں میں بھی باہر جا کے تھینک یو سو مچ